from New York, Late Night Show with Faik Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faik Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, सुना है कि इस्टेब्लिशमेंट खजाना लूटने वालों से राजी हो गई है, वो दोबारा हुकूमत में आ सकते हैं। मुझे एक स्टैंड अप कॉमेडियन है यहाँ के, नाम मैं उनका भूल रहा हूँ, आई डोंट नो, जेरी साइनफील्ड थे या क्रिस रॉक, किसी, मुझे सही नाम नहीं याद आ रहा। उन्होंने एक बड़ा क्लासिकल एक जोक सुनाया था कि एक खातून अपनी सहेलियों के साथ बैठी, उनसे कह रही थी कि मैंने जो है 3 दफ़ा रेप होने से मैं बची हूँ। उन्होंने कहा वो कैसे? कहने लगी मैं राजी हो गई। यही सूरत हाल एस्टेब्लिशमेंट का है, वो खुद राजी हो गए कि हाँ आप आइए, इनको उतारिए और आप फिर हुकूमत कीजिए, इस बहरान को टालिए। अच्छा देखिए, होना तो ये चाहिए था कि लूटने वालों को पकड़ते, पैसा निकलवाते, सजा दिलवाते, ये काम करने के बजाय आपने उन्हें जमानतें दिलवाई, जेल से निकाल के लंदन भिजवाया, वो मुल्क की लूटी हुई दौलत से शादियां कर रहे हैं, पार्टियां कर रहे हैं, बड़ी अजीम शान किस्म की। सुना है कोई 2 करोड़ रुपए का जोड़ा या बनवाया किसी इंडियन डिजाइनर से, और अयाशियां उनकी जारी हैं। न सिर्फ ये, बल्कि मौजूदा हुकूमत की मईशत को फेल करने के लिए वो मुल्की और गैर मुल्की माफियाज के साथ मिलकर काम करते रहे। आपको कोई एतराज नहीं है, उनको नहीं रोका गया। देखिए, जो काम अब एस्टेब्लिशमेंट करने जा रही है, इसको कहते हैं नोज डाइविंग। ऊपर से बिल्कुल नोज के जरिए जमीन की तरफ चले जाना, ठीक है ना। अच्छा देखिए, जरदारी शहबाज के साथ मिलकर हुकूमत का खात्मा अगर आप करते हैं तो हासिल क्या होगा? हालात बेहतर हो जाएंगे ना, हालात और खराब हो जाएंगे, क्योंकि असल जो मसला है वो तो इस वक्त मईशत की खराबी है। और मईशत क्यों खराब है ये सब आपको पता है कि इन्होंने इतने कर्जे लिए, इतनी मनी लॉन्ड्रिंग की, पैसा बाहर पंप कर दिया कि अगर आपके पास जैसे $10 हो, 10 रुपए हो, और आप पे सूद जो हो वो $8 का अदा करना हो, तो आपके पास $2 में फिर गुजारा करना है। अब वो क्या कहते हैं, नंगी क्या निचोड़ेगी और क्या ना आएगी। तो ये सूरत हाल हो गई है। क्या उनके पास मईशत को बेहतर करने का कोई प्लान है? ना, कोई प्लान नहीं है उनके पास। क्या एस्टेब्लिशमेंट के पास कोई प्लान है? ना, कोई प्लान नहीं है। तो फिर इसका फायदा क्या होगा? इसका फायदा कुछ नहीं होगा, इसका नुकसान ज्यादा होगा। फायदा उस सूरत में होता कि अगर इन लूटने वालों से वो दौलत इनकी निकलवाई जाती। आपको पता है इनके पास कितनी दौलत है जिसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं दी एस्टेब्लिशमेंट ने, कोई तवज्जो नहीं दी। एक भी बदबख्त को लटका के तशरीफ में मारे होते ना और कहा होता कि पैसे दो, तो पैसे निकलते ना। ऐसे पैसे थोड़े निकलते हैं, आइए जेल में आइए, वो आपको ऐसी सर्विस मिलेगी जैसे किसी 5 स्टार होटल में मिलती है, सुकून से रहिए, फल के टोकरे आ रहे हैं। यार ऐसे कोई पैसे देता है? ऐसे पैसा देता है जो पैसा आपका छीन लेता है? कभी नहीं देता। एक अमेरिकी जर्नल में था, ये गालिबन 2 साल पहले की बात है, कि उन्होंने बताया कि इनके पास इतना पैसा है, जरदारी के पास भी और नवाज शरीफ के पास भी, कि ये लोग अलग अलग रोजाना $10,000 पर डे खर्च करें तो 100 साल तक वो पैसा रकम खर्च नहीं होगी। इनके पास इतना पैसा है, और यहां पे लोग भूख से मर रहे हैं मुल्क में, हैं? वो 2 करोड़ का जोड़ा पहन रही है उनकी बेटी, और गरीब के पास जहेज के लिए खाने के भी पैसे नहीं है। ऐसी ऐसी पाकिस्तान से कहानियां सुनने को मिलती हैं। अगर आपकी फहम ये कहती है कि इस सेटअप को गिरा के इनको दोबारा लाओ, करके देख लीजिए, तारीख सदियों आपका ये कारनामा लिखेगी। तारीख बड़ी बेरहम होती है, वो लिखेगी कि लूटने वालों को दोबारा फौज ने अवाम पे लाके मुसल्लत किया, जबकि उस वक्त उसके पास इतनी कुव्वत थी कि उनको ना आने देते। उसका इतना साथ नहीं दिया जो देना चाहिए था।
ساتھ دیا ہے یہ نہیں ہے، لیکن ایک ایسا بھرپور ساتھ دیتے کہ وہ اس کے ساتھ مل کے یہ چوروں کو پکڑتے. اس نے کوشش کی لیکن ہمیشہ اس کے پاؤں جکڑے رہے، آپ نے اس کے ہاتھ جکڑے رکھا. خیر وقت آ گیا، دیکھیے بہت خراب وقت ہے آگے، بہت احتیاط سے آپ کو چلنا ہوگا. جی تو میں آپ سے عرض کر رہا تھا آنے والے یہ جو 2 سال ہیں یہ انتہائی مشکل ہیں. 2 کے آگے جتنے بھی آ رہے ہیں وہ بہت مشکل ہیں. آپ نے دیکھا نا کہ جسموں میں اکثر پھوڑا جب ہو جاتا ہے اس کے اندر جو مواد ہوتا ہے ایک وقت آتی ہے کہ وہ پھوڑا خود پھوٹ جاتا ہے، وہ مواد اندر سے اتنا بھر چکا ہوتا ہے کہ اب اس کے پھوٹنے کا وقت آ گیا ہے. 30 سال تک یہ لوٹتے رہے اور آپ دیکھتے رہے. اب جب انہیں اتارا گیا تو یہ آپ کو گالیاں دیتے رہے اور آپ سنتے رہے. عدلیہ اس تماشے میں برابر کی شریک رہی اور حالات یہاں تک پہنچے ہیں. دیکھیے آزمائے ہوئے کو آزمانا بے وقوفی ہے، اور کہتے ہیں نا کہ مومن ایک سوراخ سے 2 بار نہیں ڈسا جاتا. آپ ہسٹری دیکھیے، اب اس کا سولوشن کیا ہے؟ ہسٹری کو ذرا مطالعہ کیجئے. جب قومیں ایسے حالات میں پھنس جاتی ہیں تو کیا کرتی ہیں؟ دیکھیے مشکلات ہمیشہ آتے ہیں، ہر دور میں آتے ہیں، مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. رکاوٹیں کتنی بھی زیادہ ہوں پھر بھی کہیں نہ کہیں رستہ ایک نکل آتا ہے. لیکن جو قومیں آزمائے ہوئے کو آزمائیں یا بند رستوں سے اپنا سر ٹکراتی رہیں وہ سر ٹکرا کے تباہ ہو جاتی ہیں. اور جو حکمت سے کام لیں اور کوئی دوسرا رستہ ڈھونڈ لیں تو وہ اپنی منزل پہ پہنچ جاتی ہیں. لیکن جو آزمائے ہوئے کو آزمائیں یا بند رستوں سے اپنا سر ٹکرائیں وہ کبھی آگے نہیں پہنچتے ہیں. ہمت تو نہیں ہارنی چاہیے، کیونکہ قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ سختی کے بعد نرمی بھی، اچھے دن بھی ہیں، برے دنوں کے بعد عسر یسرا، پھر اچھے دن بھی ہیں. یہ ایسے ہی نہیں لکھ دیا گیا، ہوتا ہے، لیکن یہ ان کے لیے ہے جو آنکھ کھول کر چلیں. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ دشمن کو سیکنڈ چانس دے رہے ہیں. سیکنڈ چانس دیں گے یہ ایسی بات ہے کہ آپ اپنے دشمن کو 2 گولیاں دیں کہ یہ لیجئے حضور، یہ 2 سے آپ رکھیے، پہلی اگر نشانہ چوک گیا تو دوسری کام آئے گی. یہ لوگ کیا لوگ ہیں؟ یہ لوگ لوٹنے والے لوگ ہیں. یہ آپ کو لوٹیں گے. آپ کیا توقع کر رہے ہیں؟ وہ آ کے کوئی بلینکٹ قرضہ کو بہت بڑا قرضہ لے کر اس میں سے کچھ لوگوں کو دے کر اور کچھ کھا کر پھر برابر کریں گے. وہ پھر آئیں گے، پھر جائیں گے. یہ دروازہ آپ کھلا رکھنا چاہتے ہیں، اس کی ذمہ داری بھی آپ پر ہے اور تاریخ میں بھی آپ پر ہوگی جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں. اب وہ دھمکی دیں کہ میں خیمے لگا کے مقابلہ کرو تو کرو. وہ دوسرے وہ چھوٹے قد والے کیا نام ہے ان کا، اکیلے نہ جانا جو گاتے ہیں، دیکھیے میں ناموں میں وہ کرتا ہوں، شہباز شریف، ٹھیک ہے نا، تو وہ 1200 ارب روپے کی منی لانڈرنگ ہے. یار آپ کی ہمت کیسے پڑتی ہے لوگوں کی اس کی حمایت کرنے میں؟ ثبوت موجود ہونے کے ساتھ یہ باتیں ہوتی ہیں. اور ایسا اسٹرکچر بنایا ہے کہ نیب کو جب جی چاہتا ہے موم کی طرح ادھر موڑ دیں، ادھر توڑ دیں، اور جو اپنے حق میں ہوتا ہے فیصلہ وہ کرواتے ہیں. عدلیہ خاموش ساتھ دیتی ہے، اسٹیبلشمنٹ خاموش رہتی ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ وقت ہی بتائے گا کہ کس نے اس ملک کے ساتھ کیا کیا تھا. وقت آ گیا. میں ایک عرصے سے کہتا آ رہا ہوں کیا ملک ایسے چلتے ہیں. یہ میری ایک دوست نقل اتار رہے تھے. ہاں میں صحیح کہتا تھا، کیا ملک ایسے چلتے ہیں، ایسے چلا کرتے ہیں. دیکھیے یہ وقت آخر ہے، اللہ سے توبہ کیجئے. ایک ایماندار آدمی ملا ہے، اس کے ساتھ کھڑے رہیے. اس کے علاوہ ساری چوائسز جو ہے نا وہ اس چور کی چوائسز ہیں جو دکان میں سے 2nd فلور سے ہیرا چرا کے نکلا. اس نے دیکھا کہ سیڑھیوں پہ تو پولیس والے تلاشی لے رہے ہیں تو اس نے 2nd فلور سے مار دی چھلانگ اپنے وہ چوری کے ہیرے کے ساتھ، اور زمین پہ آیا، گرا اور مر گیا. وہ سڑک پہ نہیں قبر میں پہنچا وہاں سے چھلانگ مار کے. یہ وہ صورتحال ہو گئی ہے. اللہ سے توبہ کریں
اور اس آدمی کا ساتھ دیں. ایسے ایسے ساتھ دینے سے نہیں کام چلے گا, 100% ساتھ دیجئے, ورنہ آگے میں کچھ نہیں کہنا چاہتا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ خیالات صحیح ہیں تو شیئر ضرور کیجئے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.